اصلی راز، کسی بادشاہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک طبیب بھیجا کہ ضرورت کے وقت آپ کی جماعت کا علاج معالجہ کیا کرے۔ طبیب مدتوں مدینہ میں حاضر رہا، مگر کسی شخص نے اس سے علاج کے لیے رجوع نہ کیا۔ حکیم نے یہ مسلسل بیکاری دیکھ کر آخر ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ حضور، جانتے ہیں کہ خاک سار اتنی مدت سے صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان ساروں کی خدمت کے لیے حاضر ہے، مگر اس عرصے میں میری طرف کسی نے بھی توجہ نہیں کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان لوگوں کا قاعدہ یہ ہے کہ جب تک بھوک غالب نہ ہو کھانے کو ہاتھ نہیں لگاتے، اور ابھی پیٹ نہیں بھرتا کہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اس لیے آپ کی خدمت سے فائدہ اٹھانے کا موقع کم ملتا ہے۔ حکیم نے کہا، بے شک تندرستی کا یہی اصلی راز ہے جس کے ہوتے ہوئے میری حاضری بیکار ہے۔ اس کے بعد حکیم نے ادا بجا لا کر وطن کی راہ لی۔